چڑھو چیت چے تو تیرو نہیں پل تو تیری قسم بے ساکھ بے سارے ہونی یو ہے گلستان نیوز تے ہوں جاوید رائی جس طرح جی تم جانے کہ اپنا اس پروگرام میں مختلف شخصیات نا دعوت دیتا رہا اور انہاں نال گل بات کرتا رہا اسے سلسلہ نا آگے بداتا ہوں اج ہمارے نال رجوری ضلع کی ایک خاص شخصیت تشریف فرما ہے جڑا کہ نہ صرف ایک لیگل لیمنری رہا ہے ایک صحافی رہا ہے پھر بیوروکریسی میں ہے کچھ عرصہ تو سماج کی خدمت ماں کام ماں بھی لگا ہوئے اور کافی انہیں کو یوگدان ہے کافی انہیں کی کنٹریبیوشن ہے ہمارا قبیلہ کا بارہ ماں اور عوام کی فلاح و بہبود کا بارہ ماں میری مراد ہے جناب رشید اعظم انقلابی صاحب تو جی جی انقلابی صاحب تھارا استقبال ہے اسٹوڈیو کے بچ شکریہ تم نے اتان کو موقع دیتا جی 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 اچھا انقلابی صاحب مطلب جس ویلے تم نے پڑھنا شروع کیو ہوا وہ یہ جس ویلے تم نے مطلب عام جڑی زندگی ہے اس کے بھی قدم رکھے ہوا اس لئے تو وہ ریزرویشن بھی نہیں تھی اس لئے وہ مراد بھی نہیں تھی وہ سارا کچھ نہیں تھا تو کوئی اپنی کہانی اپنی زبانی کوئی بچپن تو لے کے شروع کر کے تھوڑا ایک پروفائل بھی کر لیں گا پھر تھا کیونکہ تم خوراک اور سپلائیز کا جڑے ہیں وہ ڈائریکٹر ہیں جموں کشمیر ماں اور کافی اچھا عہدہ کے اوپر رہے ہیں انہوں بارے بھی گل کروں گا پہلے تھری شخصیت بارے کہ بھائی کس طرح نال جڑی ہے کہ زندگی کس طرح شروع کی جی جی ہوں یہ عرض کرنا چاہتا تھا گیا کہ تقریباً ریاست جموں کشمیر کا جتنا ہمارا لوگ ہے نا جس کو تو میں گل کرا کوئی دو چار نہ چھوڑ گئے باقی سارا لوگوں کی ایک جی کہانی ایک جی کہانی ہے دور دراز کا پہاڑا بچوں لوگ آمے میں تھا پیدل چلے میں تھا جی جی تو اس وقت کسی نے سوچو نہیں تھا وہ کہ اتنا موقع اوپر آلو دے وہ جی جی اور لوکاں کی اس وقت یہ وہ تھی کہ چلو کچھ بچہ یہ چلیا جائیں سکول میں جائیں سکول میں کچھ تعلیم حاصل کر لیں لیکن ہوں یا کہوں گا کہ اس وقت میرا والد صاحب جو تھا ان کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے والدہ کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے انہوں نے ہم نے کیوں کہ تعلیم ہی ایک واحد رستہ ہے جس کے اوپر چل گیا آدمی اپنا الٹیمیٹ گول نہ اچیو کر سکے یا سماج واسطے کچھ کر سکے تو شروعات میں ہر جگہ دقت تھی سکول دور دور وہ تھا تم یقین کریں گا کہ 15 کلومیٹر سویرا جانا 15 کلومیٹر شام بلا آنا وہ بھی پیدل چلنا تو بڑی دقت وین تھی اور اپنا اس گرانگ ہے بچ اگر تم نے کسی کو پڑھنا ہے یا کچھ گائیڈنس لینی ہے وہ مشکل ہے کیونکہ ڈسٹرکٹ رجوری میں تحصیل نوشہرہ میں رانی بڑھتر گراں ہیں جس کا حال تھا جی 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 وہ تو ہم نے چنگس ہائی سکول میں جانو پیا تھو اور کوئی 15 کلومیٹر کو یہ سفر ہے لیکن اگر تم نے کوئی سوال تم نے میتھ کو نہیں آتو تو تم نے اچھ سمجھانا لو کوئی نہیں تھو ملے ہوئے اچھا سمجھو تم جا سے دیکھ لیو کہ وہ فرسٹ جنریشن تھی ماری اچھا کہ اتو پڑھنا لی تو جس وقت تم نے پڑھانا لو کوئی نہ ہوئے تم نے گائیڈ کرنا لو کوئی نہ ہوئے پھر بڑی دقت آئیں اور جس وقت دوجا لوکر نے ہم دیکھا تھا ان کو بھی سمجھو اٹھن بیٹھن مارا ہی نال ہوئے تو ایک جیسو تھو لیکن دقت یہ تھی سڑک نہیں تھی بجلی نہیں تھی پانی نہیں تھو غربت بھی تھی تو ان ساری چیزوں نال جس وقت ہم نے یہ مقابلہ کرنا پیا تھو مقابلوں کر گئے پھر اگے پڑھنا لیکن ایک احساس وہ تھو کہ والدین کی طرف کہ تم نے اگے چلنا ہے غربت بھی دیکھنی ہے لیکن اپنا جڑا اصول ہے جی جی اصول اونچا رکھنا ہے اپنا جو آدرش ہے وہ اونچا رکھنا ہے تم نے کوئی ایسی کوئی بات نہیں کرنی جڑی کہ ایک سماج میں اس نے آدمی اچھو نہ جانے جائے جی جی تاکہ تم نے اس طرح چلنا ہے کہ غربت میں رہ گئے بھی تم نے ایسا کام کرنا کہ تم نے تاکہ سماج تھا رب فخر کر سکے یا برادری فخر کر سکے یا اس کا رہنے والا فخر کر سکے صحیح تو
मैंने याद है कि आज भी हालांकि मारो जो एरियो है वो बड़ो फर्टाइल है, जो चिंगस है, चिंगस मा 1947 पहले उतू बख्शी ओदे चंद ये था। अच्छा अच्छा। तो जिस जगह ने उस जमाना मा इतना हाई लेवल का आदमी पैदा किया जी जी, तो कुदरती के वह एक बड़ी फर्टाइल लैंड जमीन थी। और आज भी देखा कि जिस तरह हमारा अड़ोस पड़ोस में रछवा है, चिंगस है, चिंगस को बहुत बड़ो किलो है, उसमें हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है रछवा का, ऊपर आज भी वे पुराना जड़ा जमाना का मंदिर बने हुए, इतना अच्छी उत संग तराशी की हुई है जी जी, के आज भी लोग भारूत देखने वास्ते जाए। अच्छा जी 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 जी। अच्छा मतलब स्कूलिंग थारी होगी मैं चिंगस तो, फिर हायर सेकेंडरी? हायर सेकेंडरी स्कूल रजौरी थे। अच्छा, तो फिर करो निकल आया जी जी जी। तो फिर कोई एक साल तो कम वर्षो इसमा डिग्री कॉलेज पुंछ मा। अच्छा पुंछ तो जी जी थारा एरिया में चला गया। अच्छा अच्छा। तो फिर उस तो बाद एजुकेशन में आ गयो। अच्छा टीचिंग टीचिंग में मतलब ग्रेजुएशन तो बाद तुमने टीचिंग ज्वाइन? ग्रेजुएशन से पहले हूं टीचिंग में का आ गयो तो। अच्छा। ग्रेजुएशन जड़ी है मैं मुलाजमत का दौरान की, फिर जो ही ग्रेजुएशन हुई तो फिर मैं लीव ले ली, लीव लेगा मैं ला की हो। अच्छा, ला की तो की जम्मू यूनिवर्सिटी थे। और जिस वक्त ला कर ली हो तो उस वक्त दो टाइम मेरा वास्ता बड़ा मुश्किल था कि जिस वक्त टीचिंग में थो हूं तो ला करने वास्ते चलिया तो सारा ना पूछो डिसाइड करा कि क्या ला करनी चाहिए, करनी चाहिए नहीं। सारा कहने लगा कि जी नौकरी अच्छी भली लगी हुई है तो इसने छोड़ गया, ला करने की कोई ज्वाजियत नहीं बनती, कल वकालत चले या ना चले। लेकिन मेरा बहन भाई वगैरह जितना भी था उन सारे ने सपोर्ट नहीं कियो, लेकिन वाल साहब कहने लगा अगर तेरी मर्जी है पढ़ने की अगे तो तम जाओ, इत तक अगर मैं पढ़ाया तो तेरी सपोर्ट करूंगा अगे जाओ। फिर जिस वक्त ला में एडमिशन ले ली। अच्छा। उसमें मेरा दोस्त ये हसन परवाज साहब है उनका नाल रहा, उनको अच्छा। भी एक बहुत बड़ो अहम रोल रहो हम इकट्ठा रहा, तो वे गाइड करता रहा। तो जिस वक्त ला हो गई, ला का वक्त अगर वकालत करनी है तो तुमने रिजाइन करना, रिजाइन करना वो तो पक्की जी जी। तो रिजाइन करने में बड़ी दिक्कत आ रही थी। अच्छा अच्छा। रिजाइन किया जाए ना किया जाए, नौकरी छोड़ी जाए ना छोड़ी जाए, अल्टीमेटली डिसाइड कियो कि अगर ला की है तो रिजाइन करना चाहिए। अच्छा, फिर रिजाइन कर दिया। रिजाइन करके फिर मैं प्रैक्टिस की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट रजौरी में। और कुछ ऐसो अल्लाह ताला की तरफ यू है कि 7 साल हूँ टीचर रहे। अच्छा। और 7 साल वकालत की। अच्छा। तो जो ही 7 साल वकालत की तो फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में मिनिस्ट्री ऑफ लॉ में एक पोस्ट निकल गई। अच्छा। तो उसका वास्ता जो एक्सपीरियंस थो वो के 7 साल एज एडवोकेट होना चाहिए या 7 साल एज जुडिशरी में होना चाहिए। अच्छा। और तुम यकीन करेंगे कि जो थो वो तुम फुलफिल करें, वो फुलफिल करा। अच्छा अच्छा। खैर फिर वो एक और दौर आए मुश्किल। अच्छा, मतलब दिल्ली से पहुंच गया। दिल्ली जाना, और दिल्ली भी उस वक्त जून का महीना में जाना जिस वक्त 45 डिग्री थो। अच्छा। उसमें भी बड़ी दिक्कत आ गई कि क्या ज्वाइन करना चाहिए नहीं करना चाहिए। अच्छा। क्योंकि उस जमाना में आज भी जो मारो समाज है वो इतना डेवलप नहीं हुआ कि दिल्ली में जाके कोई काम करे तो फिर कहेंगे कि तुम बड़े चंगो काम की हो, कहेंगे चंगो है यार मास्टर लगे हुआ ठीक है नहीं नहीं करना है वो तब श्री भी छोड़ दियो ना इतरो के ना के जी जी। गोजरी में मावरो है दूर को जोड़ो एक मिस्त्री हुआ है उसने जो नजदीक की प्लेयर नहीं वह बेटर वैसे तो है भी है हकीकत है इसमें कि आप अपना समाज बिचू जिसको तुम बाहर निकल जाओ डिस्कनेक्ट हो जाए एक किस्म की सिविल डेथ हो जाए। और यह देखिए कि जरा लोग अपना समाज बिचू बाहर निकल गया उन्होंने दिक्कत भी बड़ी आई परेशानी भी आई और वे जरा जो बच्चा वे जरा उस माहौल में पड़ गया ग्रोन अप हो जाए तो जिस जगह ते वे उठे हैं उस ना वे भूल जाए भूल जाए फिर मुड़ के वे वापस नहीं आ वापस आता। नहीं आ सकता एजुकेशन में मतलब ऑफिसर रैंक के ऊपर एजुकेशन में वो जॉइंट एडिशनल सेक्रेटरी नहीं एजुकेशन में वो डिप्टी सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन आया फिर उत्ते एडिशनल सेक्रेटरी बने
ਉੱਤੇ ਫਿਰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਸੈਕਟਰੀ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁਛ ਅਰਸਾ ਵਾਸਤੇ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਰਾਮਬਨ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਉਹ ਕੋਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਥਾ, ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਬਣ ਗਈ, ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਸੈਕਟਰੀਟ ਜਾਣਾ ਪਿਆ, ਫਿਰ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਸਕੂਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕੁਛ ਅਰਸੋ ਕੰਮ ਕਰਨ ਕੋ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਗਿਆ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਮਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤੋ ਔਰ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਕੀਓ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਰਿਕਾਰਡ ਕਹੂੰ ਕਿ ਹਮਨੇ ਜਿਸ ਵਕਤ ਤੁਮ ਦੇਖੇਗਾ ਕਿ ਉਹ ਤੁਮ ਪੁੱਜਿਆ ਕਿ ਹਾਈਲੀ ਟੈਲੈਂਟਡ ਬੱਚਾ ਥਾ ਜਿਹੜਾ ਓਪਨ ਮਾਰਕੀਟ ਮਾ ਥਾ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਆਰ ਟੀ ਮਾ 3,000 ਰੁਪਇਆ ਬਲਾਵਾਂ ਥਾ, ਥੱਲੇ ਜਿਹੜਾ ਇਨ ਸਰਵਿਸ ਲੋਕ ਥਾ ਵੇ ਵੀ 10 ਸਾਲ ਥੇ 15 ਸਾਲ ਥੇ ਸਟੈਗਨੇਸ਼ਨ ਮੈਂ ਫਸਿਆ ਹੁਆ ਥਾ, ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਥੀ। ਫਿਰ ਇਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਸ ਵਕਤ ਹਮਨੇ ਉਹ ਤੋਂ ਐਗਜ਼ਾਮਿਨ ਕੀ ਵਿੱਚ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਇੱਕ ਟੀਮ ਦਾ ਨਾਲ, ਜਿਸ ਮਾਂ ਹਮਨੇ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਮਾਂ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਮਹਿਕਮਾ ਹੈ ਸਿਲੈਕਟ ਖੁਰਾਕ ਐਂਡ ਸਪਲਾਈਜ਼, ਇਸ ਮਾਂ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਇਹ ਤਾਂ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਮਹਿਕਮਾ ਹੈ, ਇਸ ਮਾਂ ਕੀ ਥਾਰੋ ਸਿਲਸਿਲਾ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਤੋੜੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਵਾ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਹੁੰਚੇ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋ ਸਵਾਲ ਕੀ ਹੋ ਜੀ ਜੀ, ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਿਓ ਵਾਦੋ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਉਹ ਲੋਕ ਕਿਵੇਂ ਜੀ ਹਮੇ ਰਾਸ਼ਨ ਚਾਹੀਏ ਰਾਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਏ, ਤੋ ਇਸ ਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮਹਾਰਾਜ ਇਸ ਕੋਲੀਸ਼ਨ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੰਤਰੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਸਮਾਂ ਬਹੁਤ ਬੜੋ ਅਹਿਮ ਰੋਲ ਅਦਾ ਕੀ ਹੋ ਕਿ ਨਫਸਾ ਇਸਮਾਂ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਲਾਗੂ ਕੀ ਹੋ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਔਰ ਨਫਸਾ ਲਾਗੂ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਸਤੋ ਰਾਸ਼ਨ ਥੋ ਉਸ ਵਕਤ 2011 ਦੀ ਸੈਂਸਿਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਪਹਿਲੇ 26 ਲੱਖ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਰਿਆਸਤ ਮਾਂ BPL ਮਾਂ ਰਾਸ਼ਨ ਦਿੱਤੋ ਜਾ ਥੋ। ਅੱਛਾ, ਨਫਸਾ ਲਾਗੂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਕੋਲੀਸ਼ਨ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਸ ਵਕਤ ਕੋਈ ਤਕਰੀਬਨ 73 ਲੱਖ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਰਿਆਸਤ ਮਾਂ PHH ਪ੍ਰਾਇਰਟੀ ਹਾਊਸ ਹੋਲਡ ਜਾਂ BPL ਦੀ ਕੈਟੇਗਰੀ ਮਾਂ ਲਿਆ ਗਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸਸਤੋ ਰਾਸ਼ਨ ਦਿੱਤੋ ਜਾ 2 ਰੁਪਈਆ ਜਾਂ 3 ਰੁਪਈਆ ਗਾ ਅਸਾਮ ਨਾਲ। ਅੱਛਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਜਿਸ ਵਕਤ ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਥੋ ਮੁਖਤਲਿਫ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਠੀ ਥੀ ਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਬੜੀ ਗਲਤ ਹੋ ਗਈ ਹੋ, ਇਹ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰਾਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਲਗੋ, ਦੂਰ ਦਰਾਜ ਦਾ ਨਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਲਗੋ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਮ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਇਸ ਵਕਤ ਇਸ ਕੋਲੀਸ਼ਨ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਕਿਤਨੀ ਬੜੀ ਅਚੀਵਮੈਂਟ ਹੈ ਕਿ 3 ਰੁਪਈਆ ਕਿਲੋ ਚਾਵਲ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, 2 ਰੁਪਈਆ ਕਿਲੋ ਕਣਕ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਵਾ ਵੀ ਸਮਝੋ ਤਾਂ ਮੜਵਾ ਵਾੜਵਾ ਨੂੰ ਲੈ ਲਿਓ ਜੀ ਜੀ, ਜਾਂ ਲੇਹ ਕਰਗਲ ਲੈ ਲਿਓ ਜਾਂ ਟੀਟਵਾਲ ਲੈ ਲਿਓ, ਉਹ ਪਚਾ ਗਿਆ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਪਚਾ ਗਿਆ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਜੀ, ਔਰ ਇਸ ਵਕਤ 3 ਰੁਪਈਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਅੱਛੀ ਟਾਫੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਟਾਫੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਸੀ, ਤੋ ਉਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜਿਸ ਵਕਤ ਜੋ ਸਸਤੋ ਰਾਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸ ਦਾ ਪਰ ਫਿਰ ਸ਼ੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣ ਤੋਂ ਫਿਰ ਉਸ ਵਕਤ ਸਾਬਕਾ ਜੋ ਮੰਤਰੀ ਥਾ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਓ ਕਿ ਤਕਰੀਬਨ 1,19,00,000 ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਵੇ ਡਿਜੀਟਲਾਈਜ਼ ਕੀ ਆ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਇੰਟਰਨੈਟ ਮਾ ਇੰਟਰਨੈਟ ਮਾ ਇਸ ਵਕਤ ਮਾਰੋ ਪੂਰੋ ਜੋੜੋ ਹੈ ਇਹ ਜੀ ਜੀ ਸਪਲਾਈ ਵਗੈਰਾ ਵਾ ਆਨਲਾਈਨ ਵੇ। ਅੱਛਾ, ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਰਿਕਾਰਡ ਹੈ ਉਹ ਡਿਜੀਟਲਾਈਜ਼ ਕੀ ਹੋ ਡਿਜੀਟਲਾਈਜ਼ ਕਰ ਗਏ ਇਸ ਵਕਤ ਤਮ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੋ ਦੇਖਣੋ ਹੈ ਇਸ ਵੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਪਰ ਜਾਏਗਾ, ਵੈਬਸਾਈਟ ਪਰ ਜਾਗਾ ਜੀ ਫਲਾਣੋ ਗ੍ਰਾਮ ਹੈ ਫਲਾਣਾ ਗ੍ਰਾਮ ਹੈ ਜਾ ਗਿਆ ਮਾਰੋ ਫਲਾਣੋ ਡੀਲਰ ਹੈ ਉਸ ਡੀਲਰ ਮਾ ਕਿਤਨਾ ਰਾਸ਼ਨ ਕਾਰਡ ਹੋਲਡਰ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸ ਮਾ ਤਮ ਦੇਖ ਸਕੇ ਕਿ ਤਮਾ ਡਿਸਪਰਸ ਹੋ ਗਈ ਹੋਇਆ ਕਾਗਜ਼ੀ ਤੌਰ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂ ਕੁਛ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਇਤਨਾ 1,19,00,000 ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਡਿਜੀਟਲਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਚੈਲੰਜ ਹੈ ਇਸ ਵਾਰ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸ ਵਕਤ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਗਲਤੀ ਹੈ ਅਜਾ ਵੀ, ਔਰ ਇਸ ਵਕਤ ਤੁਮ ਇਹ ਦੇਖੇਗਾ ਕਿ ਹਮ ਜਿਹੜੇ ਵੋ ਪੁਰਾਣੋ ਸਿਸਟਮ ਥੋ ਵੋ ਬਿਲਕੁਲ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਸ ਵਕਤ ਹਮ ਜਿਹੜੀ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਸੇਲ ਮਸ਼ੀਨ ਵੈ ਉਸ ਉੱਪਰ ਤਾਰੋ ਆਧਾਰ ਨੰਬਰ ਲੱਗੋ ਵੋ ਹੈ ਥਾਰੋ ਤੁਮਨੇ ਜਾਣੋ ਤੁਮਨੇ ਅੰਗੂਠੋ ਲਾਣੋ ਹੈ ਹਾਂ ਉਹ ਆਪੇ ਹੀ ਹਾਂ ਅੰਗੂਠੋ ਜਿਸ ਵਕਤ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਥਾਰੋ ਉਸ ਵਕਤ ਮਸ਼ੀਨ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਵੇਗੀ ਕਿ ਤਾਰੋ ਇਤਨਾ ਕਿਲੋ ਚਾਵਲ ਇਤਨਾ ਕਿਲੋ ਆਟਾ ਔਰ ਇਤਨਾ ਕਿਲੋ ਇਸਦੀ ਪੇਮੈਂਟ ਬਣ ਜਾਏਗੀ, ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਆਵੇਗੀ ਔਰ ਨਾਲ ਪਰਚੀ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਏਗੀ ਪਰਚੀ ਨਿਕਲੇਗੀ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੀ ਸ਼ਫਾਫੀਅਤ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਤੋ ਹਾਲਾਂਕਿ
اس میں بھی دقت آئی بڑی، لوگ کہنے لگا جی کہ دور دراز کا ایریا انٹرنیٹ نہیں ہے، انٹرنیٹ کی فیسلٹیز نہیں ہیں، وہ ایک بڑی دقت ہے. اور جتنا یہ ہمارا ڈیلر ہے، ہر ڈیلر کی جڑی دکان ہے اس کو لانگیٹیوڈ اور لاٹیٹیوڈ کے ہے، وہ ہم نے اپنا ویب سائٹ کے اوپر لوکیشن، فار ایگزامپل تم نے دسوں کہ تم کسی جگہ جائیں گا، جس طرح ہم کہہ رہے ہیں کہ پونچھ کی مثال لے لیں، پونچھ تمہیں شی درا جانا، شی درا ہی جا گا اگر اوت راشن دیں گا تو وہ لانگیٹیوڈ لاٹیٹیوڈ آ جاؤ، لیکن تھلے اگر روڈ بھر دیں گا تو پھر پتہ چل جائے گا کہ اس نے اس جگہ پر روکے جا سکے. تو یہ جڑا شروعات ریفارم کیا تھا انہوں نے ہم آگے لے جا رہے ہیں. اچھا اس کے نال ہوں ویجیلنس مانیٹرنگ کمیٹی ہے، اچھا اس میں تھارو نمبر دار ہے، چوکی دار ہے، اس کو سرپنچ ہے، اچھا وہ دیکھا کہ بھائی واقعی اس گئے ہیں. اور جتنا یہ راشن کارڈ جو بنے ہیں اس کا جو کنسرن ڈپٹی کمشنر ہے وہ چیئرمین ہے، اے سی ڈی ہے جو وہ بھی ممبر ہے، کنسرن اے ڈی ہے وہ بھی ممبر ہے، اچھا تحصیل لیول پر ٹی ایس او آ گئے، جو تحصیلدار ہے وہ چیئرمین ہے. تو اس طرح کی کمیٹی ہے. ٹرائبل واسطے اس میں کیا ہے جی، خانہ بدوش واسطے اس میں ٹرائبل کی ایک علیحدہ پالیسی ہے کہ خوراک اینڈ سپلائز کی علیحدہ ہے، فار نومیڈکس پالیسی ہے. جی جی. اس میں یہ ہے کہ فار ایگزامپل تھارا کول اگر راشن کارڈ نہیں ہے، تم نے جو کنسرن ات وہ ڈپٹی کمشنر ہے یا ات وہ شروعات تو ٹی ایس او ہی تھے، ٹی ایس او ٹی ایس او ہو گیا، وی ایل ڈبلیو ہے، وہ لسٹ بناویں گا ات کی کہ اتنا یہ ٹرائبل لوگ ہیں، ان کا فیملی اتنا ہے، سول اتنا ہے، اور انہوں کا بچ لسٹ بنے گی، بعد تحصیلدار اٹیسٹ کرا گو، کنسرن اے ڈی اٹیسٹ کرا گو، تو ڈپٹی کمشنر کنسرن کے تحت آوے گی. اور جتنا نومیڈز لوگ ہیں وہ سارا خانا بدوش رکھا ہوا جڑا، وہ بلو پاورٹی لائن میں رکھا ہوا. اچھا. کیونکہ بلو پاورٹی لائن میں چار چھ کیٹاگری ہیں. پہلا وہ لوگ ہیں جڑا جن کو زمین نہیں ہے، لینڈ لیس ہیں، یا کچا مکان ہے، یا وہ لوگ ہیں جڑا دوجا کا گھر نوکر کو کام کر رہے ہیں، نوکر جس طرح ہم آجڑی کا وہ ہیں، یا وہ لوگ جنہاں کی یہ انکم بڑی تھوڑی ہے، یا جڑا مزدور ہیں وہ ہیں. ہوں یا کہوں گا کہ 26 لاکھ تے لے گئے 74 لاکھ تک ہم اسٹیٹ میں لے گئے. ٹوٹل ہماری پاپولیشن ہے 1.25 کروڑ، تو 1.19 کروڑ کا لوگوں نے ہم راشن دے رہے ہیں، باقی کا لوگ جس طرح تم اور ہم ایکسکلوژن میں آئے ہیں، نہ ہمیں راشن ملنا، نہ چینی لبنی، ریکارڈ پرپز واسطے. پھر بھی راشن کارڈ بنانا ضروری ہے. راشن کارڈ دیکھو ڈاکومنٹ واسطے بنانا ضروری ہے. اچھا. وہ اس پر آؤں گا بعد میں. تو تقریباً 73 لاکھ لوگ آ گئے بلو پاورٹی لائن آ گئے پی ایچ ایچ میں. باقی تقریباً تھوڑا لوگ ہیں جڑا اے پی ایل میں ہیں، کچھ لوگ ایکسکلوژن. ہوں اس سارا پروگرام کی وساطت نال جتنا لوگ سنیں انہوں نے یہ گزارش کروں گا کہ اگر کسی بھی جگہ کوئی جڑو بی پی ایل نہ یا پریارٹی ہاؤس ہولڈ کو مستحق تھو، اچھا اس نے نہیں لبھی، جی جی، وہ کنسرن تحصیلدار، کنسرن کنسرن ٹی ایس او، کنسرن کوئی بھی اپنا ریبر ہے اس کو لے، یا مارو ٹول فری نمبر ہے اس پر کمپلینٹ کریں، یا کنسرن ڈپٹی کمشنر نہ کریں کہ میرے بی پی ایل میں آنا چاہیے تو میرا نام نہیں ہے، نہیں آئے. تو اس نے ریوائز کر سکے، ہم کسی بھی وقت ریوائز کی ہو جائے. بی پی ایل کو اکثر کہوں کہ یہ پوڑیاں کی سٹیپ وین، جس طرح سب تے جڑو غریب ہے اس نے پہلے پریارٹی، اس تے چڑو امیر ہے تھوڑا اچھا گزارا اس نے اوپر، اور جڑو اچھا گزارا ہوگا وہ ٹاپ پر، اگر اس تے بہت اچھا ہوا وہ چلے جاؤ اے پی ایل میں. اگر کسی وقت بھی کسی بھی جگہ یا کسی بھی موقع پر ہم نے ملا کہ جو ڈیزرونگ ہے وہ بی پی ایل میں نہیں ہے یا پی ایچ ایچ میں نہیں ہے، جو ڈیزرو نہیں کر رہے ہیں وہ اگر پی ایچ ایچ میں ہے یا بی پی ایل میں، اس نے کسی بھی وقت ایکسکلوڈ کیا جا سکے، کسی بھی وقت انکلوڈ کیا جا سکے. اس واسطے لوگوں نے یہ
اپروپریٹ وہ ایکشن لینا ایکشن چاہیے. اور اسی طرح جڑا ہے جو ایکسکلوژن مروڈ لوگ ہیں وہ کون ہیں؟ جس کا کوئی انکم ٹیکس پہ ہی ہے, گزٹڈ افسر ہیں, یا وہ لوگ جنہ بھی بزنس مین والا, ہاں بزنس جو ہائی بزنس مین ہیں, 30% انکم ٹیکس دین والا, یہ سب لوگ ایکسکلوژن میں کیٹیگری میں. انہوں نے ہم راشن کارڈ دیں گا ریکارڈ پرپز کے واسطے, لیکن راشن نہیں دینا. راشن نہیں, جی جی جی. اچھا یہ راشن کارڈ جی ایک دفعہ بنایا, پھر دوسری دفعہ بنایا, پھر کہنے لگا ہوں ڈیجیٹل بناؤ, یہ کی نہیں ڈیجیٹل کو اجا نہیں ہے, لیکن ایک اس میں امپروومنٹ ہو رہی ہے آستہ آستہ تھرو آؤٹ انڈیا. اچھا میں یہ کہوں گا کہ ایک وقت آ جاؤ, جی جی, کہ جس طرح جو اے ٹی ایم کارڈ نہیں ہوتا, جی جی جی, اس طرح کو راشن کارڈ ہو جائے گا, وہ چپ ٹائپ ملے گی تب نا, لیکن اس نے ٹائم لگے گا. تم ریاست کا کسی بھی حصہ میں جائیں گا, وہ چپ اس میں پائی پا گیا, راشن لے لیں گا. پھر یہ جرا مارا لگا سارا کرے گا, کتنا نفر ہیں جی, تم کون ہیں, تم ہیڈ ہیں, وہ آج بھی پتہ لگ جائے. جس سے پوائنٹ آف سیل مشین ہے نا, تم اس کے اوپر جس وقت آدھار کارڈ کے ذریعے جس کو پروسیس کریں گا, جو ہی راشن لے گا اس میں آ جائے وہ تھارا آج کار کا کتنا نفر ہے, کے نا ہے, انہوں کی عمر کی ہے, انہوں کی یہ آدھار نمبر کی ہے, وہ اسی وقت نکل جائے. جب دور اگلو آ رہے ہیں وہ ڈیجیٹلائزیشن, اس کا مطابق ہم نے کام کرنا. اور ہم اس جو بدلتا دور میں ہم چھوڑ نہیں سکتا, حالانکہ بھی دقت آ رہی ہے ہمیں, اجا پورا لوگوں کا آدھار کارڈ نہیں بنے ہیں, پورا لوگ ہیں جڑا انہوں کو یہ آدھار سیڈنگ نہیں ہوئی ہے, تو پریشانی ہیں, لیکن اس میں آہستہ آہستہ امپروومنٹ کی طرف جا رہے ہیں. اور بہت جلد جو ہے گورنمنٹ آف انڈیا کو بھی کافی زور ہے کہ اس نے جتنا جلد ہو سکا ڈیجیٹلائز کر لیو, تاکہ ایک ایسو ریکارڈ بن جائے, فول پروف ڈاکومنٹ بن جائے گا, اس کے نال کسی بھی غلطی کی گنجائش بہت کم ہے. جی جی جی. عام آخر میں ہم پوچھنا چاہوں کہ کہنا چاہیں گا تم, مطلب خوراک اینڈ سپلائیز کی طرف ہوں لوکانا, کہ وہ کی کریں کس طرح, مطلب اپنا جو راشن ہے اس واسطے کی سلسلہ رکھے ہوا ہے, اور کس طرح نال بھی مطلب کوئی تم دسنا چاہیں گا انہوں نے کوئی رستو. اس میں جڑی ایک عام کنسپٹ ہے نا کہ جی آج کل ہوتو کاکھ نہیں, جی کچھ نہیں ہوتو, وہ نہیں ہوتو, اور بیچ میں ہوں یوں کہوں گا جس طرح وہ اس میں کہیں گا پرشن میں کہ مشتری اور شیار باس. ہم نے اپنا رائٹ واسطے خود لڑنا, مارکیٹ چیکنگ کرا. فار ایگزامپل اگر کسی نے کئی سامان لی ہوا کسی دکان پر, وہ کوئی ناقص کوئی چیز بیچ گیا ہے, تم نے اسی وقت کنزیومر افیئرس کی جڑی ویب سائٹ ہے اس کے اوپر تم نے شکایت کرنی چاہیے, یا سمپل درخواست لکھ کے بھیج دینی چاہیے. مگر بل لینا ضروری ہے, بل لانا ضروری ہے, ادر وائز اس نے کہنا کہ میں دیتی نہیں, میں دیتی نہیں ہے. اور جس وقت یہ چیز تم کریں گا تو ایک تو تم اپنا آپ سے اچھی کوالٹی کو لیں گا, اچھی کوانٹٹی کو لیں گا, لیکن جس وقت اگر لوکل نہ اجاگر کریں گا, وہ ایک بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے سماج کے بیچ تھاری. ورنہ اس دنیا میں بہت بڑی ہستی آئی, بہت لوگ گیا, لیکن آج بھی لوگ ان لوگوں نے یاد کریں جنہوں نے سماج کے واسطے کچھ کنٹریبیوٹ کی ہو, غریب لوگوں کے واسطے کچھ انہوں نے اپنا اپنا انگیج کی ہو. دیکھیں کھر پتی لوگوں نے لوگ پل گیا, صحیح ہے, لیکن وہ لوگ جو غربت جنہوں نے کم کی لوگوں نے غربت رہا, انہوں نے لائے نہیں کھائے نہیں, لیکن سادہ رہا, لیکن سماج کے واسطے انہوں نے بہت کچھ کیا. آج بھی ہمارا جڑا پرانا نمبردار چوکی دار ہیں انہوں نے یاد, یا وہ لوگ جس طرح چاہے وہ لیجسلیٹر میں, چاہے بیوروکریسی میں, چاہے وہ رائٹر ہیں, چاہے وہ کسی بھی شعبہ زندگی نال تعلق رکھے, جنہاں لوکاں نے اس سماج واسطے کچھ کیا, یہ سماج آج بھی انہوں نے یاد کرے. اناؤنسر تھا منشی خان صاحب, منشی خان صاحب, فیض کسانا صاحب, فیض کسانا ہو گیا, حسن پرواز صاحب, ضیاء صاحب ہو گیا, ضیاء صاحب ہو گیا, امید کسانا ہو گیا, اللہ جنت نصیب کرے محمود رانا صاحب, محمود رانا صاحب, یا پھر مارا وزیر بجران صاحب, وزیر بجران صاحب, یا مارا وے ٹاکر جیڑا آن گئے جاگرتی پہ پیدا کرے تھا, اس کے نال ایک ایسو کنسپٹ پیدا ہو گیا لوگوں کے بیچ کہ انہوں نے
سکیو کہ ہم کچھ کر سکا کر سکا ادروائز تم یقین کریں گا کہ لوگ کے ایس کو فارم نہیں تھا پر میں وہ جو کچھ ہونا ہی نہیں صحیح ہے مارو کیوں ہے اجائی ایسے ہیں آج اتنا لوگ ہمارا وہ کیوں ہے جگرتی ہے حالانکہ اجاب بہت کچھ کرنا دور ہے کیونکہ اس وقت بھی تم دیکھیں گا دور دراز ایریا میں چند لوگ اگے آ گئے ہیں اس وقت دیکھیں ہوں ڈائریکٹر لیکن میرا ڈائریکٹر بن ماں جڑو ایک کشتواڑ کو آج بھی ایک عام آدمی ننگے پیریں چلے لگو گو جی یا ٹیٹوال ماں ایک جڑو جسنا بدن ور کپڑا لان کو آسرو نہیں ہے ان کو بہت بڑا رول ہے کیونکہ انہوں نے ہم نے ایک سماج میں برابری لانی ہے ایک سماج کے بچ ایک صدیوں تو جڑی ایک نا برابری کا شکار رہا ہم نے وہ اچھا موقع نہیں ملیا تو اس واسطے بھی ہم نے کام کرنا ہوں جس طرح مثال لیں گا ہم کہ ایک ڈاکٹر ہے بہت اچھا ڈاکٹر پیدا کی ہم نے وہ جموں یا سری نگر بیٹھو ہوا اگر وہ ٹیٹوال میں ٹیٹوال کو ایک آدمی بیمار ہو گیا اس واسطے سب اس واسطے میٹر کرا ات کو جڑو ایک وہ عام پیرا میڈیکل ہے یا ایک وہ جڑو ات دوائی دینے والا امیجیٹ جڑو اس نے کوئی ریلیف دے گا تاکہ جان بچ جائے تو اس سماج واسطے بہت کچھ کرنا باقی ہے جناب تم تشریف لایا رشید اعظم انقلابی صاحب ہمارا اسٹوڈیو میں اور اتنی خوبصورت گل کی اگے بھی بلاتا رہیں گا کیونکہ کافی گل کرنے جوگی ہے جب باقی ہیں تھارو بہت بہت شکریہ تھارو بھی بلانے کو بہت بہت شکریہ اور لاسٹ میں ایک اپیل کروں گا اپنا جتنا بھی سماج کا لوگ ہیں یا وہ کسی بھی فکر کسی بھی فکر نال تعلق رکھیں یا کسی بھی ہمیں کہ ہم نے سماج واسطے کرنا چاہیے جس وقت تم کدھر کرسی بھر بہیں گا جو اس میں کچھ لوگ ہیں اس وقت تم نے شیشہ میں اتاریں گا کہ تھارا تے پہلے اس نے کابل کوئی تھوئی نہیں اور نہ تھارا تو بعد ہونا لیکن تم نے کم کر نہیں دے سیں لیکن یہ تھارا واسطہ ضروری ہے کہ جس طبقہ بچو جس ایریا بچو جس سماج بچو تم آئیں تم نے اس میں کنٹریبیوشن کرنے چاہیے بہت بہت شکریہ ناظرین یہ تھا رشید اعظم انقلابی صاحب جڑا ڈائریکٹر ہیں خوراک سپلائیز کا جموں کشمیر میں انہاں دے نال اج تے ہم نے گل بات کی اور بہت ساری دلچسپ گل جڑی ہیں انہاں نے دسی کس طرح انہاں وہ سفر شروع ہوئے اور کس طرح نال آج یہ جڑا خوراک اینڈ سپلائیز محکموں کس طرح تھاری مدد کر سکے اس کے نال ہی مہاراج آج کا پروگرام وہ ویلو مکہ جی دیو اجازت رب رکھو گلستان نیوز پر ہر جمعے کی شب 8:30 بجے آپ دیکھیں گے گوجری پروگرام ماری آواز دلچسپ انٹرویوز عوامی مسئلے دستاویزی فلمیں اور گیت سنگیت گوجری پروگرام ماری آواز